अस्सलाम वालेकुम। हमसे सवाल पूछा गया है कि आप जो ये टर्म्स यूज़ करते हैं डीएनए की या एनर्जी की, तो ये साइंटिफिक हैं जबकि स्पिरिचुअलिटी और साइंस अलग अलग है। असल रूहानियत और असल साइंस दोनों एक ही चीज़ के नाम है। ये जो मैं एनर्जी की बात करता हूँ वो लफ्ज़ एक इंग्लिश में है, दूसरे अल्फाज में आप रूह कह लेंगे, लेकिन रूह एक वसी मफहूम और मायने रखती है। मेरा जो इल्म है वो ये है कि आप एक मट्टी का जिस्म हैं, आप अपनी मर्ज़ी से अपने हाथों को हिला सकते हैं, जबकि आप अपने दिल को अपनी मर्ज़ी से हिला नहीं सकते। वो एक एनर्जी के साथ, एक ताकत के साथ हरकत कर रहा है। हम लोगों ने हमेशा पानी पिया है, खाना खाया, फ्रूट खाए हैं, लेकिन कभी हम लोगों ने खून नहीं पिया, लेकिन हमारे अंदर खून बन रहा है। बताइए वो खून कैसे बन रहा है? सोचें कि वो खून कैसे बन रहा है। यानी आपके अंदर पहले ही एक अक्लमंद फोर्स, एक अक्लमंद एनर्जी, एक रोशनी का जिस्म, कोई ऐसी चीज़ है जो आपके अंदर खून को बना रही है। जब आपके जिस्म में फासद मादे ज़्यादा हो जाते हैं उनको उनका खराज कर रही है। एक पूरा निज़ाम आपके अंदर चल रहा है। अभी वो एनर्जी, वो रूह, वो रोशनी का जिस्म आपके मट्टी के जिस्म से एक सेकंड के लिए भी अलग हो जाए, आप डेड हैं। आपको आपके नाम से भी नहीं पुकारा जाएगा, आपको मैयत कहा जाएगा। तो क्या फ़र्क पड़ा? आपका दिल वहीं पे है, गुर्दे वहीं पर हैं, मैदा आपका वहीं पर है लाश के। उस कम ही क्या चीज़ हुई है? उसमें से कम क्या चीज़ हुई है? उसमें से कम चीज़ जो हुई है वो एक एनर्जी थी, वो एक रूह थी, वो अलग हो गई है जो उसको चला रही थी जिस्म को। तो फिर आप असल में है क्या? इस वक्त आपका जो शऊर है, आप अपने आप को मट्टी का जिस्म समझ रहे हैं। आप मट्टी का जिस्म नहीं हैं, आप मट्टी का जिस्म नहीं हैं, आप मट्टी का जिस्म नहीं हैं। गौर करें इस बात के ऊपर। आप हकीकत में वो एनर्जी हैं, वो रूह हैं जो इस मट्टी के जिस्म को चला रही है। अब आइए डीएनए की तरफ, जो भी साइंस ने उसका नाम रखा है। जब भी किसी चीज़ को आप इंतहा तक लेके जाते हैं तो चीज़ एक रोशनी में तहलील हो जाती है, एक एनर्जी ही बनती है। ये जो विरासती मादियाँ हैं, विरासती बीमारियाँ हैं, उनकी भी रूहानी तौर पर एक शक्ल है, एक वो अपना पूरा हदोहार रखती हैं। इसी तरीके से जो एनर्जी है वो तो सबको पता है। एनर्जी को एनर्जी कह लो, ताकत कह लो। आप आमतौर पर देखें, जब आप काम करते हैं, आपकी ताकत ख़त्म हो जाती है, एनर्जी ख़त्म हो जाती है, तो मज़ीद आपसे काम होता है, आपसे मज़ीद काम नहीं होगा। आप इंतहा थक जाएं काम करते करते, आपको करोड़ रुपया भी देना, क्या मज़ीद ना काम करो, आप वो करोड़ रुपया नहीं लेंगे, क्योंकि आप कर ही नहीं सकते। आपकी एनर्जी जवाब देगी, आपकी ताकत जवाब देगी। दो नंबर की बात नहीं कर रहा, जब हकीकत में एनर्जी या ताकत ख़त्म हो जाती है इंसान की, तो फिर आपको रिफ़्रेश होना पड़ता है, फिर आपकी एनर्जी बहाल होती है, फिर आप काम शुरू करते हैं। तो फिर असल काम उस एनर्जी का है ना, उसी को तो आपने समझना है। आपके अंदर जो अक्लमंद ताकत चल रही है, जो अक्लमंद एनर्जी चल रही है, जो इतने काम कर रही है, उसको सारा ही पता है। हम शुरू में इस मट्टी के जिस्म से जब अलग होते हैं तो हमें वहाँ पे हकीकतन पता चलता है कि हम एक रोशनी का जिस्म हैं। हम ये मट्टी का जिस्म बेसिकली है ही नहीं है, हम एक रोशनी का जिस्म है, हम एक एनर्जी। और मैं ये ऐसी बातें क्यों करता हूँ? क्योंकि मैं इन तमाम चीज़ों से अमली तौर पर गुजरा हूँ, मुझे पता है कि ऐसा ही होता है। पहले हम जानने की कोशिश ये करते हैं कि हमारी मट्टी के जिस्म के अंदर जो एनर्जी चल रही है उसकी हकीकत क्या है, वो असल में क्या चीज़ है। उसके बाद जो एनर्जी है वो अपने मेन सोर्स को जानना चाहती है, अपने मेन सोर्स में जाना चाहती है, उसको समझना चाहती है कि उसका मेन सोर्स क्या है। यही तो सारी खेल है। मैं वो हमेशा तजर्बात पर पूरा उतरता है। अब समझना अपने आप को, हम तमाम इंसान जो हैं, इसको जिस तरीके से मर्जी समझ लें, आप देसी ज़ुबान में समझ लें, साइंसी ज़ुबान में समझ लें। क्या आपके अंदर ताकत नहीं है? क्या आपके अंदर एनर्जी नहीं है? क्या आपके अंदर एक अक्लमंद फोर्स खून नहीं बना रही? क्या कोई ऐसा इंसान है जिसके अंदर खून नहीं बनता?
وہ ایسا انسان ہے جو پانی نہیں پیتا، وہ ایسا انسان ہے جو کھانا نہیں کھاتا یا سانس نہیں لیتا. تو سانس لینے کے عمل کو سائنس اب جو مرضی کہہ رہے لیکن آپ لے تو رہے نا سانس. اسی طریقے سے کیا وہ ایسا انسان ہے جو سوتا نہیں ہے. ہر انسان سوتا ہے کہ نہیں سوتا. تو یہاں پہ ہمیں کچھ ٹرمز کی ضرورت نہیں ہے. ابھی فیوچر میں جا کر یہ جو حقیقی علم ہے جو کہ میں آپ کو کہتا ہوں کہ اپنے انر سے واقف ہوں، حالانکہ اسے جناب سلطان بہو صاحب نے کہا ہے اے تن تیرا رب سچے دا حجرا اندر پاف کیرا چاہتی ہو. تو اندر کوئی چیز ہے جس کو چاہتی ڈالنی، کہہ رہے ہیں نا سلطان بہو، جناب سلطان بہو نے کہا ہے. اسی طریقے سے بابا بلے شاہ نے کہا ہے آسمانی اڑدیاں پھڑدا جڑا گھر بیٹھا انہوں پھڑے ہی نہیں. تو پکڑو نا جو گھر بیٹھا ہے، پکڑو. ہاں ہاتھ لگاؤ اپنے باڈی کو، دیکھو پکڑا جاتا ہے وہ کوئی ایسے ہاتھ آ رہا ہے آپ کے ہاتھ، تو پھر سمجھیں پھر سمجھیں پھر سمجھیں. اس کو میرے دادا حضور حضرت پیر سید محمد صدیق شاہ صاحب نے کہا تھا کہ اصل چیز تو انسان کے اندر ہی ہے اور انسان نے اپنی پہچان کرنی ہے. اب جس نے پوچھ لیا اپنی کیا پہچان کرنی ہے ان کو پتہ ہے، جس نے نہیں پوچھا وہ ایسے رہ گئے. پہچان کرنی کیا ہے آپ نے اپنی؟ سوچیں نا، سمجھیں کیا پہچان کرنی ہے بھائی. کیا آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ یہ میرے بال ہیں، یہ میری آنکھیں ہیں، یہ میرے کان ہیں، یہ میرے ہاتھ ہیں؟ یہ تو ہر ایک کو پتہ ہے. پہچان کیا ہے؟ پہچان یہ ہے کہ یہ ہاتھ پاؤں آپ کے جسم کو کون سی انرجی، کون سی طاقت، کون سی روح چلا رہی ہے. اور پھر ایک لمحہ ایسا آتا ہے ہر انسان کی زندگی میں، آپ نے دیکھے نہیں ہیں مرے ہوئے لوگ، تو ہر انسان کی زندگی میں ایسا لمحہ آیا کہ اس کا وہ مٹی کا جسم جو چل پھر رہا تھا، جو حرکت کر رہا تھا، جو کام کر رہا تھا، وہ بے جان پڑا تھا. یہ آپ کا عملی مشاہدہ ہے، یہ سائنسی طور پر ثابت شدہ ہے. آپ کی انرجی ثابت شدہ ہے، آپ کا مرنا ثابت شدہ ہے، بلکہ سائنس کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ کا سانس لینا ثابت شدہ ہے، آپ کا کھانا ثابت شدہ ہے، آپ کا پانی پینا ثابت شدہ ہے. ہر چیز آپ کی ثابت شدہ ہے. تو اس کو کنفیوز نہ ہو. لیکن فیوچر میں جا کر جب آپ لوگوں کچھ جاہل لوگ قسم کے پکھنڈی جو لوگ ہیں وہ پرابلم کریٹ کریں گے، جی یہ تو فلاں علم ہے، فلاں علم نہ سمجھے بغیر ہی. ہوا کیا کہ جب پرانے دور میں جو صحیح ولی اللہ ہوتے تھے ان سے جب لوگ آتے تھے تو مختلف رنگ مذہب کے لوگ آ جاتے تھے، تو آپ لوگوں کو انکار نہیں کرتے تھے کہ شاید کسی کا بھلا ہو جائے. یہ علم حقیقی علم حضرت خواجہ غریب نواز کا ہے، صاحب کا ہے. تو آپ کی مجلس میں ابھی بھی دیکھ لیں ان کے دربار پر ان کو ہندو بھی مانتے ہیں، ان کو مسلمان بھی مانتے ہیں. حضرت خواجہ غریب نواز کے دربار پہ جاتے ہیں لوگ. تو جب وہ حیات تھے تو ان کا ہندوؤں میں سے ایک یوگی بیسکلی وہ لڑنے آیا تھا. کوئی نام اس کا لجپال کہتے ہیں، کوئی راجپال کہتے ہیں، راجپال اس کا درست نام لگتا ہے. تو آپ جناب نے اس کو ہرا دیا تھا. تو وہ پھر آپ کے بیت ہو گیا، مرید ہو گیا، تعلیمات لیتا رہا. لیکن جب آگے گیا اپنے قوم کو کچھ اس نے چیزیں سکھائیں، کچھ نہ سکھائیں، انہوں نے آگے کاپی کیا، پھر وہ آگے چلتا رہا کام. تو انہوں نے کچھ اس کو آپ چند ایک چیزیں جانتے ہیں. لیکن وہ جہاں پر بھی جائیں جو اسم اعظم اللہ ہو ہے اور اس کو پڑھنے کا ایک مخصوص طریقہ ہے. میں لے کے جاؤں گا آپ کو، پڑھاؤں گا آپ کو، سمجھاؤں گا آپ کو. لیکن ابھی آپ کسی طریقے سے یہ الف بے تو پڑھ لیں، ابھی آپ کسی طریقے سے یہ سمجھ تو لیں، ابھی وہ جو اپنی اندھی عقیدتیں ہیں ان سے باہر تو آ جائیں. ابھی یہ جو فضول سے کام ہو رہے ہیں ان سے جان تو چھڑائیں اپنی. ابھی کم از کم وہ جو فری میں جنت کی ٹکٹیں ملی ہوئی ہیں ان کا تو کچھ کریں، پھر ہی آگے آپ فیوچر میں جائیں گے نا. اپنے انر میں جھانکنا شروع تو کریں، جائیں تو صحیح، اپنے اندر موجود انرجی کے ساتھ تعلق تو بنائیں، سمجھے تو صحیح کہ آپ کے اندر انرجی ہے. تو ہمارا یہ پروگرام ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ 2 یا 3 دن کی ایک ایسی ورکشاپ رکھی جائے بالمشافہ کہ جہاں پر آپ لوگ آ سکیں اور آپ کے ٹھہرنے کا اہتمام ہو، کھانے پینے کا اہتمام ہو، تاکہ آپ کو ڈائریکٹ یہ بات سمجھا سکے اور آپ کا پرابلم بھی کوئی نہ آئے. تو جو دوست اس کے لیے ایگری ہوں گے وہ فیوچر میں ہمیں بتا دیں، اور کیا آپ لوگوں کو ڈائریکٹ سمجھائیں. 2-3 دن جب آپ مسلسل رہیں گے تو انرجیز آپ کی ایکٹیو ہوں گی تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اصل حقیقی علم ہے کیا. اوکے جی، اللہ حافظ. امید ہے آپ کو جو آپ کی سمجھ آئی ہوگی، نہیں آئی تو دوبارہ پوچھ سکتے ہیں.